क्या बुढ़ापे में किसी साथी की ख्वाहिश करना गुनाह है? जब एक रिटायर्ड स्कूल टीचर ने अपनी उम्र भर की तन्हाई मिटाने के लिए निकाह का फैसला किया, तो वही औलाद जो उसे एक वक्त की रोटी देने को बोझ समझती थी, अचानक इज्जत के नाम पर दीवार बन गई। बेटों ने माँ को बदकार कहा, बेटियों ने मुंह मोड़ लिया, मगर कुदरत का पहिया जब घूमा, तो वही मगरूर औलाद उसी बदकरदार माँ की चौखट पर भीख मांगने पर मजबूर हो गई। ये कहानी हर उस शख्स के लिए एक आईना है जो वालिदैन को महज एक ज़रूरत समझते हैं। इस लर्ज़ाखेज़ और सबक आमोज़ दास्तान को मुकम्मल सुनने के लिए वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें, और इंसानियत के इन जज्बों को ज़िंदा रखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक क्लिक हमें हौसला देता है कि हम ऐसी तलख सच आपके सामने लाते रहें। आइए देखते हैं कि जुबैदा बेगम के एक फैसले ने कैसे उनकी औलाद के गरूर को खाक में मिला दिया। जुबैदा बेगम एक रिटायर्ड स्कूल टीचर थीं, जिनके शौहर एक ईमानदार सरकारी अफसर थे। शौहर की वफात के बाद उन्होंने अपनी पूरी पेंशन और जमा पूंजी बच्चों की आला तालीम और उनकी शानदार शादियों पर खर्च कर दी। उनका ख्याल था कि जब वो बूढ़ी होंगी तो ये 5 सितारे उनके आंगन को रोशन रखेंगे, मगर हकीकत उसके बरक्स निकली। तीनों बेटों ने अपने अपने आलीशान घर बना लिए, और जुबैदा बेगम को सहन के एक कोने में बने एक छोटे से कमरे में मुंतकिल कर दिया गया। उनके दिन की शुरुआत किसी मशीनी अंदाज में होती। एक बेटे के घर से नाश्ता आ जाता, दूसरे से दोपहर का खाना, और तीसरे से रात का सालन। मगर ये खाना अक्सर नौकर देकर जाते थे। उनके अपने पोते पोतियां उनके कमरे का रुख महज उस वक्त करते जब उन्हें कोई फरमाइश करनी होती, वरना आम दिनों में जुबैदा बेगम दीवारों से बातें करती। बेटियां जब कभी आती तो घड़ी पर नजर रखती और घर बार की जिम्मेदारियों का उज़र पेश करके जल्द रुखसत हो जाती। उसी तन्हाई के आलम में एक दिन उनके शोहर के पुराने दोस्त मलक साहब उनसे मिलने आए। मलक साहब खुद भी रंडवे थे और उनके बच्चे बैरून मुल्क जा बसे थे। उन्होंने जुबैदा बेगम की हालत देखी तो उन्हें एक तजवीज़ दी। उन्होंने कहा, जुबैदा, हम दोनों अपनी जिंदगी की आखिरी अयाम एक दूसरे का सहारा बनकर गुजार सकते हैं। तन्हाई एक ज़ाहिर है जो इंसान को जीते जी मार देती है। अगर तुम चाहो तो हम निकाह कर सकते हैं। जुबैदा बेगम पहले तो हक्का बक्का रह गईं, मगर फिर उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें रोटी की नहीं, एक ऐसे साथी की जरूरत है जो उनसे बात कर सके, जो उनकी बीमारी में उनका हाथ थाम सके। जब उन्होंने इस बात का जिक्र अपने बेटों से किया तो घर में क़यामत आ गई। अम्मी, आपको उस उम्र में शादी की सूझी है? लोग क्या कहेंगे? हमारी इज्जत खाक में मिल जाएगी। बड़े बेटे ने गुस्से से कहा। जुबैदा बेगम ने धीमे लहजे में पूछा, जब मैं सारी रात दर्द से तड़पती हूँ और तुम में से कोई पानी पूछने नहीं आता, तब तुम्हारी इज्जत कहाँ होती है? मगर बेटों ने एक न सुनी और साफ कह दिया, अगर उन्होंने ये कदम उठाया तो उनका माँ से कोई रिश्ता नहीं रहेगा। जुबैदा बेगम ने अपनी जिंदगी का मुश्किल तरीन फैसला किया। उन्होंने अपनी औलाद की झूठी अना की बजाय अपनी जरूरत और सुकून को तरजीह दी और मलक साहब से निकाह कर लिया। बेटों ने उस बात को इस कदर अना का मसला बनाया कि मोहल्ले भर में ये मशहूर कर दिया कि उनकी माँ बदकार है और अब उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं। जुबैदा बेगम अपना मुख्तसर सा सामान लेकर मलक साहब के घर मुंतकिल हो गए, जो अगरचे बहुत बड़ा न था, मगर वहाँ मोहब्बत और लिहाज की खुशबू थी। मलक साहब एक निहायत नफीस और ख्याल रखने वाले इंसान साबित हुए। वो जुबैदा बेगम के लिए फल लाते, उनके साथ बैठकर पुराने किस्से कहानी सुनाते और शाम को उन्हें सैर के लिए ले जाते। जुबैदा बेगम को यूं लगा जैसे उन्हें एक नई जिंदगी मिल गई हो। वो अक्सर अपने बच्चों को याद करती, उनके लिए दुआएं मांगती, मगर मलक साहब के मना करने के बावजूद जब वो कभी छुप कर फोन करती तो बेटे फोन काट देते या बहुएं कड़वी बातें सुनाकर दिल छलनी कर देती। 1 साल गुजर गया। जुबैदा बेगम अब ज़हनी तौर पर बहुत मुतमिन थी। एक दिन वो अपने शौहर के साथ एक अच्छे होटल में बैठी खाना खा रही थी कि अचानक उनकी नज़र सामने वाली मेज पर पड़ी।
وہاں ان کا بڑا بیٹا اور بہو بیٹھے تھے۔ زبیدہ بیگم کی ممتا تڑپ اٹھی، وہ ان کی طرف بڑھی، مگر بیٹے نے انہیں دیکھ کر اپنا رخ موڑ لیا اور بہو نے حقارت سے منہ بنایا۔ زبیدہ بیگم کے آنسو نکل آئے۔ ملک صاحب نے ان کا ہاتھ تھاما اور کہا، صبر کرو زبیدہ، وقت ہر انسان کو اس کا آئینہ ضرور دکھاتا ہے۔ ملک صاحب کے بچے جو امریکہ میں تھے، وہ بھی اپنی مصروفیات کی وجہ سے سالوں بعد آتے تھے، مگر وہ اپنے باپ کے اس فیصلے سے خوش تھے کہ اب ان کا باپ اکیلا نہیں ہے۔ انہوں نے زبیدہ بیگم کو فون پر امی کہہ کر پکارا، جس سے ان کے زخمی دل پر مرہم لگا۔ زبیدہ بیگم سوچتی تھی کہ کاش ان کے اپنے بچے بھی اتنی وسعت قلبی دکھاتے، مگر شاید ان کے بچوں کو بھی مکافات عمل کا ذائقہ چکھنا باقی تھا۔ وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ قدرت کا پہیہ گھوما اور زبیدہ بیگم کی چھوٹی بیٹی، جس کا شوہر بہت بڑا کاروباری تھا، اچانک زوال کا شکار ہو گئی۔ ایک بڑے فراڈ نے ان کا سب کچھ چھین لیا۔ بیٹی جب اپنے بھائیوں کے پاس مدد کے لیے گئی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا، کیونکہ ان کی اپنی بیویاں اب گھر کی ملکہ تھیں اور وہ کسی مصیبت کو پالنے کے حق میں نہ تھی۔ وہی بیٹی جو کبھی ماں کو مرنے پر منہ نہ دکھانے کی دھمکی دیتی تھی، آج در بدر ہو کر اپنی ماں کی چوکھٹ پر آ کھڑی ہوئی۔ زبیدہ بیگم نے جب اپنی بیٹی اور اس کے بچوں کو پھٹے حال میں دیکھا تو سب کچھ بھول کر اسے گلے لگا لیا۔ ملک صاحب نے بھی اپنی جیب سے رقم دی اور داماد کو دوبارہ کاروبار شروع کرنے میں مدد دی۔ بیٹی شرمندگی سے پانی پانی ہو رہی تھی اور رو رو کر اپنی ماں سے معافی مانگ رہی تھی۔ ابھی یہ معاملہ چل ہی رہا تھا کہ ایک دن زبیدہ بیگم کے دونوں بڑے بیٹے ان کے دروازے پر آئے۔ ان کی حالت دیکھ کر زبیدہ بیگم دنگ رہ گئی۔ ان کے چہرے اترے ہوئے تھے، آنکھوں میں شدید ندامت تھی۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے گھروں میں ڈکیتی ہوئی، جس میں چور تمام زیورات اور نقدی لے گئے۔ اس کے بعد کاروبار میں بھی مسلسل نقصان ہوا، اور سب سے بڑا دکھ یہ کہ ان کی بیویاں، جن کی خاطر انہوں نے اپنی ماں کو ٹھکرایا تھا، وہ انہیں اس مشکل وقت میں چھوڑ کر اپنے میکے چلی گئی تھی اور طلاق کا مطالبہ کر رہی تھی۔ وہ دونوں بھائی اپنی ماں کے قدموں میں گر گئے۔ امی، ہمیں معاف کر دیں، ہم نے اپنی بیویاں خوش کرنے کے لیے آپ کی بدگوئی کی، آپ کو تنہا چھوڑا۔ آج اللہ نے ہمیں دکھا دیا کہ جب ماں کی دعا ساتھ نہ ہو تو مال و دولت کسی کام نہیں آتی۔ ہمارا گھر بک گیا ہے، ہم سڑک پر آ گئے ہیں۔ زبیدہ بیگم کا دل پسیج گیا، مگر انہیں اس بات کا بھی خیال تھا کہ یہ گھر ملک صاحب کا ہے، وہ اکیلے فیصلہ نہیں کر سکتی۔ زبیدہ بیگم نے اپنے شوہر ملک صاحب سے بات کی۔ ملک صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا، زبیدہ، میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ گھر تمہارا بھی ہے۔ اگر تمہارے بچے اپنی غلطی مان کر واپس آئے ہیں تو اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، انہیں یہاں رہنے دو۔ زبیدہ بیگم نے اپنے بیٹوں اور بیٹی کو اپنے پاس رکھ لیا۔ ملک صاحب نے ان بیٹوں کی رہنمائی کی اور انہیں اپنے تجربے سے دوبارہ کام شروع کروایا۔ کچھ ہی عرصے میں ان کا کاروبار دوبارہ جمنے لگا۔ اس دوران ان کی بیویاں، جو میکے میں اپنے بھائیوں اور بھابھیوں کے تانے سن سن کر تنگ آ چکی تھیں، انہیں جب پتا چلا کہ ان کے شوہر دوبارہ کامیاب ہو گئے ہیں تو وہ واپس آنے کی کوشش کرنے لگیں، مگر اب بیٹوں کے دل بدل چکے تھے۔ انہوں نے اپنی بیویوں سے کہا، ہم تمہیں اس شرط پر واپس لیں گے، تم ہماری ماں کے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگو گی اور ملک صاحب کو اپنے والد کا درجہ دو گی۔ وہ عورتیں جو کبھی زبیدہ بیگم کو بد کردار کہتی تھیں، آج ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی تھیں۔ زبیدہ بیگم نے بڑے ظرف کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں معاف کر دیا اور پورا خاندان دوبارہ ایک چھت تلے جمع ہو گیا۔ اب گھر کا ماحول بالکل مختلف تھا۔ کوئی نوکر کھانا لے کر نہیں آتا تھا، بلکہ سب مل کر دسترخوان پر بیٹھتے تھے۔ پوتے پوتیاں اپنی دادی کے گرد گھیرا ڈال کر کہانیاں سنتے۔ ناظرین، زبیدہ بیگم کی یہ کہانی ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آخر عزت کس چیز کا نام ہے؟ کیا عزت صرف اس میں ہے کہ ایک بوڑھی ماں اپنے کمرے کی تنہائی میں دیواروں سے باتیں کرتے کرتے دم توڑ دے تاکہ اولاد کی جھوٹی انا پر حرف نہ آئے؟ کاش ہم یہ سمجھ سکیں کہ والدین کی خوشی ہی میں اصل برکت چھپی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ زبیدہ بیگم کا فیصلہ درست تھا
اور معاشرے کو اس آگاہی کی ضرورت ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ایسی ہی مزید سبق آموز کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنے والدین کی قدر کیجیے اس سے پہلے کہ وقت آپ کے ہاتھ سے نکل جائے۔ اگلی کہانی تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔